أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ ٹھیک سے ہوں گے. یہ تیسری جماعت ہے اور مضمون ہے اردو. ہم جو سبق آج پڑھانے جا رہے ہیں اس کا عنوان ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو پیارے بچوں، آپ اپنی کتاب نکالیں اور پیج نمبر 18 کی طرف دیکھیں، یعنی 18. اب آج اسی سبق کا دوسرا پیرا ہم شروع کریں گے، تو غور سے سنیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے ہی سچے اور نیک تھے. لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری، سچائی اور امانتداری کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہہ کر پکارتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سادہ زندگی بسر کی. 40 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہونے کا اعلان کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عالمی انسانیت کو بھائی چارہ، نیکی اور عالمی امن کے پیغام سے نوازا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو صحیح اور سیدھا راستہ دکھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک ہی خدا کی عبادت کرنے کا حکم بھی دیا، ہمیں اچھی اچھی باتیں سکھائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے سامنے سبھی لوگ برابر ہیں. اچھا انسان وہی ہے جس کے اخلاق اور اعمال اچھے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صاف ستھرا رہنے کی تاکید کی ہے. ضعیفوں، کمزوروں اور بے سہاروں کی مدد کرنا، یتیموں کی دل جوئی کرنا، بڑوں کی عزت کرنا اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص تعلیمات ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات کے لیے اللہ کی رحمت ہیں. تو پیارے بچوں، میں آپ کو کشمیری میں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے ہی سچے اور نیک تھے. سون ٹور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم ٲسۍ لۄکچار پٮ۪ٹھٕے ٲسِم پُش زیر تہٕ بیٚیہِ ٲسِم نیک. لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری، سچائی اور امانتداری کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہہ کر پکارتے ہیں. دپان لوٗکھ ٲسۍ یِمَن وٕچھان، ییٚلہِ یِمو وٕچھ یِمَن دیانتداری پُز پُز زیر وٕچھَکھ یِمَن، تہٕ بیٚیہِ ٲسۍ یِم اَمانتَس خیانت کَران کِہیٖنۍ، تہٕ لوٗکھ ٲسۍ یِم وٕچھِتھ یِمَن وَنان صادق امیٖن. اَصٕل ٲسِکھ وَنان یِمَن ٲسۍ صادق گوٚو سَچا، پُز زیر ٲسِکھ وَنان، تہٕ یِمَن ٲسۍ یِمَن وَنان امیٖن، گٔے اَمانت دار پُز زیر. تِتھَے پٲٹھۍ ٲسۍ یِمَن عالو کَران. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ ٲسۍ سادہ زِندگی بَسر کہِ، تہٕ تِمو کٔرٕکھ سیوٚد سادٕ زِندگی گُزورُکھ تِمو. تہٕ 40 ییٚلہِ تِم 40 ؤری عُمر تِمَن آے، 40 ؤری گٔے تِم اللہ تعالیٰ نے آخری نبی اور رسول ہُنٛد کا اعلان کیا، تہٕ تِمو کوٚر تِمَن اعلان یہِ ہسا چھُ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گوٚو ٲخری نبی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عالمی انسانیت کو بھائی چارہ، نیکی اور عالمی امن کے پیغام سے نوازا. آپ یُس ٹور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھِ، یِمو کیٛاہ کٔر دُنیاہَس پٮ۪ٹھ اِنسٲنیت، تِمو ووٚنُکھ لوٗکَن تُہۍ پٔکِو برابر پانہٕ ؤنۍ ہی پٔکِو، تہٕ بیٚیہِ کٔرِو پانہٕ ؤنۍ بھایی چارہ، گوٚو پانہٕ ؤنۍ پٔکِو سا بٲے برادٔری پٲٹھۍ، کٔرِو سا اَصٕل پٲٹھۍ، تہٕ پٔکِو سا ٹھیٖک پٲٹھۍ. تہٕ بیٚیہِ دیُت تِمو یِہوٚے پیغام، دِتُکھ تِمو لوٗکَن تُہۍ مہ سا کٔرِو پانہٕ ؤنۍ لَڑاے کینٛہہ، تُہۍ پٔکِو سا جان پٲٹھۍ. پیغام کیٛاہ گوٚو؟ سَندیشا، پیام، یِہوٚے خبر دِژ تِمو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اِنسان کو صحیح اور سیٖدھا راستہ دِکھایا. ٹٲٹھۍ نبی کریٖم صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ تِمو دِژٕکھ لوٗکَن
أمي إنسان بس دموع صهي واد بقنر هداية وقتو هاك صهي وقتو وقت دموع لوكان أغاب صلى الله عليه وسلم همي أيكي كداكي إبادة كنكا حكم بيديا تا تو نبي كريم صلى الله عليه وسلم تيم كيا كر أسي دب أكسي كدا سن إبادة چوتاي كار يو حكم ديتن تا چو كان أكسي إبا أكسي كدا سبوي إبادة بي هشنا دمي أصل أصل قط بي پرمو دمو كي كدا سن نزيك سوري هي الله کے سامنے سے بھی لوگ برابر ہیں ساری لوچ خدا سبس نیچے برابر ہی اچھا انسان وہی ہے اس انسان سے چھ سوئی جس کے اخلاق اور اعمال اچھے ہوں یا سن اخلاق تو عمل ایسے اصل سو انسان چھ اصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صاف ستھرا رہنے کی تاکید کی بے دتم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کو تیمون ایسے تو روزے سے صاف ستھرا کو اصل پلو سے لاگا صاف ایسے بیہواں گندگی مز ازن بہوا کہ گندگی زن تھا کہ صاف پہ گھس بہن بی ون تم یم غریب لاچار کمزور بے سہارا بھائی بہن کن کہ تم مدد تھی کر تم ازو مدد کر بی کیا کور تمو یتیم دل ازو رچھا بڑن ازو عزت کر لکٹن ازو شفقت کر تیت پہ ازو لوکن سے پیش ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص تعلیمات ہی خاص تعلیم چی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات کے لیے اللہ کی رحمت ہے تمام دنیا رحمت خدا صبح سن اسے ٹور کری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقی پیارے بچوں مجھے امید ہے کہ آپ یہ سبق سمجھ آئے ہوں گے تو انشاءاللہ آگے ان کے سوالات ہم بھی کریں گے باقی شکریہ